السلام علیکم، آپ لوگوں کو درخواست ہے کہ یہ ویڈیو زیادہ سے زیادہ شیئر کرے تاکہ یہ عمران خان اور یہ مراد سعید اور شہریار آفریدی کو پہنچائے، کیونکہ یہ ہمارے سعودیوں میں یہ لوگوں نے ان لوگوں نے 30-30 ہزار ریال کا ویزا لیا تھا اور ادھر پاکستان سے آ کے ادھر مزدوری کے لیے آیا ہے، جو ہمارے ادھر ایک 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 سفارے والے ہے، کیا نام ہے اس کا، فاروق نام ہے اس کا، ایک داڑھی والا پٹھان، وہ آیا تھا جیل میں، ہم نے اس سے صرف یہی پوچھا تھا کہ یہ کیوں ہمارے ساتھ یہ زیادتی ہو رہا ہے، وہ بولتا ہے عمران خان کو بولو کہ وہ آ کے ادھر آپ کا خدمت کرے، ہم نہیں کر سکتے تیرا خدمت، تو وہ ہمارے ساتھ لڑا بھی اور پھر چلا گیا، کچھ بھی نہیں کیا، کیونکہ ہمارا ادھر 10-15 دن ویسے ہی ہو گیا، اگر یہ لوگ ہم کو نہیں چاہتے تو کیوں ہمارے کو جیل میں رکھتا ہے، وہ بھی بند ہو گئے۔